बहनों, सुनने वाले भाइयों, दोस्तों, हजरात असातिज़ाए किराम, अल्लाह ने हम सबको दुनिया में भेजा है, अपनी ज़िंदगी को संवारने के लिए भेजा है। आपके सामने जो शेर पढ़ा गया है, इसमें शायर कहता है कि मुँह आईने में रोज़ाना देखते हैं, लेकिन दिल के दाग रोज़ाना नहीं देखते हैं। हम सब रोज़ाना आईने के सामने जाते हैं, चेहरा कैसा दिख रहा है, मेरा हाल कैसा दिख रहा है, मैं इस कपड़ों में कैसा लग रहा हूँ, इस कपड़े में कैसे लग रही हूँ। रोज़ाना आईने के सामने तो जाकर अपने वजूद को टटोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन अपने दिल में झांकने की कोशिश नहीं करते। जैसा मेरा चेहरा साफ है, क्या मेरा दिल भी ऐसा साफ है? जैसे मेरे कपड़े साफ नजर आ रहे हैं, क्या दिल भी मेरा कपड़ों की तरह साफ नजर आ रहा है? जैसा मेरा हाल अच्छा नजर आ रहा है, क्या अंदर मन का हाल भी मेरा वैसा है? तो जाहिरी हाल पे तो नजर है, लेकिन बातिन पे नजर नहीं है। कुरान अजीम शान बयान करता है, वदरो जाहिरल इस्मी व बातिना, अपने जाहिर को भी साफ करो, अपने बातिन को भी साफ करो। माँ बाप जितने पाकीज़ा होंगे, माँ बाप के पास जितनी सफाई होंगी, जाहिरी भी और बातिनी भी, माँ बाप साफ सुथरे रहते होंगे, अच्छे कपड़ों में रहते होंगे, और माँ बाप की जाहिरी सफाई अच्छी होंगी, तो बच्चों पर असरात उसके वजह से पड़ेगी। माँ बाप का मन साफ होगा, उसके असरात भी बच्चों पर पड़ेगी। इसीलिए तो कहा है, माँ की गोद बच्चों का पहला मदरसा होता है। माँ अपने घर के मदरसे से बच्चों को सिखाएंगी सच बोलना है, कभी झूठ नहीं बोलना। झूठ बोलने से अल्लाह नाराज हो जाते हैं, झूठ बोलने से तंगियां डेरा डालती है, झूठ बोलने से मुसीबतें डेरा डालती हैं, झूठ बोलने से घरों की रौनकें उड़ जाया करती है, झूठ बोलने से चेहरे की रौनक खत्म हो जाती है। ये माँ बाप को सिखाना है औलाद को। और औलाद कब सीखेंगी? जब माँ बाप सच बोलने वाले होंगे। अगर किसी का कोई काम है, बाहर से कोई आवाज दे, तो अंदर से माँ बाप ही बोल देते हैं कि कह दो कि घर पर नहीं है। ये झूठ बोलने की तालीम घरों से औलाद को माँ बाप दे रहे हैं। हर हाल में सच बोलो। अस्सिद्क़ु युंजी वल किज़्बु युहलिक, सच में नजात है और झूठ में हलाकत है। हम चाहते हैं कि हम कामयाब हो जाएं, कामयाबी हमारी औलाद का मुकद्दर बन जाए, तो अपने आप को भी और अपनी औलाद को भी सच बोलने का आदी बनाए। मेरी माँ और बहनों, माँ बाप जितना सच बोलेंगे, वही असर बच्चों के ऊपर पड़ेगा। हज़रत शेख मौलाना अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाहि अलैह बगदाद में इल्म दीन हासिल करने के लिए निकल रहे हैं। माँ ने घर से बच्चे को निकाला तो नसीहत की, बेटा सफर में जा रहे हो, रास्ता खतरनाक है, तारीख रास्ता है, दुश्मनों का खौफ है, डाकुओं का खौफ है, मैं अल्लाह के हवाले भेज रही हूँ, लेकिन मेरे बच्चे मेरी नसीहत को याद रखना, कभी झूठ नहीं बोलना। अपने साथियों के साथ चलने लगे। हजरत मौलाना अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाहि अलैह रास्ते में चोरों डाकुओं ने पकड़ लिया बच्चों को। पूछा, बताओ तुम्हारे पास क्या है? चोर का मकसद पैसे लूटना है, चोर का मकसद डाका डालना है। सारे बच्चों ने झूठ बोल दिया, मेरे पास कुछ नहीं, मेरे पास कुछ नहीं। हज़रत मौलाना अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाहि अलैह की छोटी सी उम्र है। माँ ने कपड़े की आस्तीन में 40 अशरफिया सोने की सीधी की जरूरत के वक्त इसको काम में लाना
تعلیم پر اپنا پیسہ خرچ کرنا. وقت میرے پاس مختصر ہے، میری ماں اور بہنوں، دینی تعلیم پہ پیسہ خرچ کرو، اسکول کی تعلیم پر پیسہ خرچ کرو، اپنی اولاد کو تعلیم والا بناؤ، اپنی اولاد کو نیک بناؤ، اپنی اولاد کو اعلیٰ تعلیم سے مزین کرو، جہالت سے اپنی اولاد کو دور رکھو. جہالت بہت برا عذاب ہے. جاہل انسان نہ ماں کی قدر پہچانتا ہے، نہ باپ کی قدر پہچانتا ہے، نہ بھائیوں کی قدر پہچانتا ہے، نہ بہنوں کی قدر پہچانتا ہے. جاہل کو اس کی جہالت کا اندھیرا لے کے ڈوب جاتا ہے. اس کو نہیں پتا چلتا کہ میرے سامنے کون ہے، مجھے کس سے کیسی بات کرنا ہے. یہ ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو اچھی تعلیم سے آراستہ کریں. تعلیم اچھی ہوگی تو ماں سے اچھی بات کرے گا، باپ سے اچھی بات کرے گا، بھائی بہنوں سے اچھی بات کرے گا. آگے زندگی پروان چڑھے گی، جوانی کی عمر کو پہنچیں گے، چھوٹے بڑوں کی قدر آئے گی، کس کے ساتھ کیسا رہنا ہے یہ سلیقہ آئے گا تعلیم کے ذریعے سے بچوں کو. ماں باپ کو چاہیے اپنی اولاد کی تربیت کرے، اپنی اولاد کو صاف ستھرا رہنے کا عادی بنائے، اپنی اولاد کو سچ بولنے کا عادی بنائے، اپنی اولاد کو گناہوں سے بچانے کی کوشش کرے، اپنی اولاد کی اچھی اور پکی سچی نگرانی کرے. ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد پہ نظر رکھے. پیار جتنا چاہے دے دو اولاد کو، پیار ہی سے اولاد سنورتی ہے، محبت ہی سے تو اولاد سنورتی ہے. ماں باپ کا پیار ملنا چاہیے اولاد کو. آپ رہنا سکھائیں گے کیسا محبت سے رہا جاتا ہے، ہمدردی سے رہا جاتا ہے، اخلاق کے ساتھ رہا جاتا ہے. یہ ماں باپ سے اولاد سیکھے گی. تو اپنی اولاد پہ نگرانی رکھے. جن ماں باپ کی اپنی اولاد پہ نگرانی نہیں ہے، چاہے وہ دکھنے والی اولاد کتنی بھی خوبصورت ہو، لیکن ان کے غلط اور گندے اعمال اولاد کو ایسی جگہ پہ لے جا کے کھڑا کریں گے کہ ماں باپ سر اٹھا کر چلنے کے محتاج بن جائیں گے. سر اٹھا کر بھی نہیں چل سکتے وہ ماں باپ جو ماں باپ کی اولاد پہ نگرانی نہیں ہے. کسی شاعر نے کہا ہے، یہ کیسے باغ کے مالی کی رکھوالی نہیں ہوتی. یہ اولاد کا باغ، یہ اولاد کا باغیچہ، اس کی ہم کو حفاظت کرنا ہے، نگرانی کڑک رکھنا ہے. جو مرضی چاہو کھلا دو، جو مرضی اچھا سا پہنا دو، اچھا سا کھلا دو، لیکن تربیت کے لین سے اولاد پر کڑی نگرانی رکھو. یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. شاعر کہتا ہے، یہ کیسا باغ کا مالی کے رکھوالی نہیں ہوتی، یہ کیسا باغ کا مالی کے رکھوالی نہیں ہوتی، اگر مالی ہو رکھوالی تو پامالی نہیں ہوتی. سنتے ہیں آئے دن ایک نوجوان بچی اپنے ماں باپ کے بغیر کسی دوسرے کا ہاتھ تھام کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گھر چھوڑ کے نکل جاتی ہے، ماں باپ کے پیار کو ٹھکرا دیتی ہے، باپ کی شفقتوں کو ٹھکرا دیتی ہے، بھائیوں کی شفقتوں کو ٹھکرا دیتی ہے، خاندان والوں کی شفقتوں کو ٹھکرا دیتی ہے، اور اس کو اپنا ہم سفر ڈھونڈ لیتی ہے. اسے آگے خطرات کا پتہ نہیں ہوتا ہے، آگے اپنی عزت کو تار تار ہونے کا پتہ نہیں ہوتا ہے. وہ محبت کے جھانسے میں، پیار کے جھانسے میں اندھی ہو جاتی ہے. نتیجہ کیا ہے کہ ماں باپ نے اولاد پر نگرانی نہیں رکھی ہے. اگر مالی رکھوالی ہوتا تو باغیچے کی پامالی کسی بھی حال میں نہیں ہوتی تھی. تو میری ماں، میری بہنوں، اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرنے کی فکر کریں. پوچھا مولانا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے، ڈاکوؤں نے تیرے پاس کیا ہے؟ کہا 40 اشرفیہ ہے، یہ آستین میں میری ماں نے سی دی ہے. چوروں نے جب کھول کے دیکھا سونے کی اشرفیہ ہے بچے کے پاس، وہ بھی آستین میں سی ہوئی ہے. جھوٹ بولتا تو اس کا پیسہ بچ جاتا تھا. آخر اتنا چھوٹا بچہ سچ بولتا ہے تو کیسے بولتا ہے؟ کیا اس کے پیچھے محنت ہے؟ کیا اس کے پیچھے نگرانی ہے؟ پوچھا کہ بیٹا تو اتنا چھوٹا بچہ ہے، سچ بولتا ہے،
کہا میری امی نے مجھے سکھایا ہے کہ بیٹا ہمیشہ سچ بولنا، کبھی جھوٹ